بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل و شکر کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں جی شروع. آج میں بہت زیادہ خوش ہوں. اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل اور شکر اور آپ لوگوں کے پیار اور محبت کی وجہ سے آج ہمارے اس چینل کے 100 کے سبسکرائبرز پورے ہو گئے ہیں. تو یہ آپ لوگوں کی وجہ سے پوسیبل ہو پایا ہے. میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ کیسے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کروں, لیکن پھر بھی آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ جن جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا, مجھے سپورٹ کیا اور آج مجھے یہاں پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے. تو یہ صرف اور صرف آپ لوگوں کی وجہ سے پوسیبل ہو پایا ہے. آپ لوگوں کے بنا میں کچھ بھی نہیں ہوں. سو بس اسی طرح اپنا پیار بنائے رکھیں اور اسی طرح ہمیشہ سپورٹ کرتے رہیں, کیونکہ میں آپ لوگوں کی وجہ سے ہوں. آپ ہو تو میں ہوں, آپ نہیں تو میں کچھ بھی نہیں. آپ لوگ آج مجھے جانتے ہیں, تو اس بات کا سارا کریڈٹ جو ہے وہ میرے بڑے بھائی کو جاتا ہے, کیونکہ آج اگر میں ولاگنگ کر رہا ہوں تو ان کی وجہ سے کر رہا ہوں. انہوں نے مجھے موٹیویٹ کیا تھا کہ میں ایک ولاگنگ چینل بناؤں. بہت سپورٹ کیا انہوں نے مجھے, ابھی بھی کرتے ہیں. میرے 100 کے سبسکرائبر پورے نہیں ہوئے تھے تو بہت سارے ویورز کمنٹ کر کے کہہ رہے تھے میری لاسٹ والی ویڈیو میں کہ بھائی جب آپ کے 100 کے سبسکرائبر ہوں تو آپ ایک کیو این اے ویڈیو ضرور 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 بنائیے گا. تو میں بھی سوچ رہا تھا کہ ہاں یار 100 کے ہو گئے ہیں تو ویڈیو بنانی چاہیے کیو این اے. تو جی ہاں, کیو این اے ویڈیو بہت جلد آئے گی. ہو سکتا ہے کہ اس ویڈیو کے فوراً بعد آ جائے, ہو سکتا ہے کہ ایک دو ویڈیو کے بعد آئے. تو اگر آپ لوگوں کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹ باکس میں جا کے ہیش ٹیگ کیو این اے اور آگے اپنا سوال لکھ کے چھوڑ دیں. میں ٹرائی کروں گا کہ سب لوگوں کے سوالوں کے میں جواب دوں. تو جلدی سے جاؤ کمنٹ باکس میں اپنا سوال چھوڑو. میں کھیت کی طرف آیا تھا تو میں نے سوچا کہ 100 کے سبسکرائبر ہو گئے ہیں تو ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا لوں جس میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کر سکوں میں. تو ابھی میں گھر کو واپس جاؤں گا, گرمی لگ رہی ہے. تو یار بس اسی طرح پیار بنائے رکھو اور اپنے بھائی کو سپورٹ کرتے رہو. اور اگر آپ لوگوں نے مجھے انسٹا اور فیس بک پہ فالو نہیں کیا ہوا تو ادھر دونوں کے یوزر نیم آ رہے ہوں گے کہیں پہ, تو جاؤ اور جا کے فالو کر لو بھائی کو. اور بس اسی طرح یار پیار بنائے رکھو. میں بہت خوش ہوں, سچ بات ہے, اور یہ صرف اور صرف آپ لوگوں کی وجہ سے. تو اسی کے ساتھ زین العابدین کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت سارا پیار, اللہ حافظ. ملتے ہیں نئے ولاگ میں.